मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अहलुल्लाह की सोहबत कितनी अहम चीज़ है। बहुत सी चीज़ें जो किताबों से इंसान नहीं समझ पाता, बयानात से नहीं समझ पाता, वो इंसान अहलुल्लाह की सोहबत में रह के सीखता है। आपके दिल की कैफियत बदलती हैं। अब आप कह सकते हो इसमें वो कौन सा हो गए, नहा धो के नहीं बैठे हुए थे क्या? बदबू आ रही थी क्या उनके जिस्म से जहाज में, जो मुफ्ती साहब को वहशत हो रही थी? क्या हो गया भाई? आप कह सकते हैं कि इस्लामाबाद से जब हम चढ़े जहाज में और वो सारे कोट टाई वाले ताजर बैठे हुए थे और उनमें एक आध अच्छे भी होंगे, नमाजी भी होंगे, अक्सर तो बेचारे बेनमाजी दुनियादार किस्म के लोग थे, तो क्या उनसे क्या बदबू आ रही थी जो आपको इतनी वहशत हो रही है? ये रूहानी बदबू होती है, ये जिस्मानी बदबू बोलो नहीं है, ये रूहानी बदबू है। ये रूहानियत पैदा होती है अहलुल्लाह की सोहबत में, अल्लाह वालों की सोहबत में वक्त गुजार के। हमें याद है हम बचपन में जब बिनोरी टाउन जाया करते थे, ऐसा लगता था एक नूर बरस रहा है आसमान। हम तो यूनिवर्सिटी कॉलेज के माहौल में रहने वाले। अरे हम स्कूल से निकलते थे, घर से निकलते थे, बैग लटका के स्कूल जाते थे। एक नंबर के शरारती, अल्लाह माफ फरमाए। स्कूल पहुंचते पहुंचते अड़ंगियां देना एक दूसरे को। स्कूल भी हमारा करीब नहीं था। अब तो बच्चे घर से निकले, वैन में बैठे, माएँ लिपाई पुताई करके उनको डिस्टेम्पर से वो हर तरह से तैयार करके धक्का दिया गाड़ी में, वहाँ स्कूल में उतरे, वहाँ उनको टीचर ने रिसीव किया बड़ी तमीज़ के साथ, आइए बैठिए तशरीफ़ रखिए, बड़ी इज्जत उनकी, बाप समझ के उनको घर में पाला जा रहा होता है। फिर वहाँ डांटना नहीं है, मारना तो सवाल है, डांटना भी नहीं है, बच्चे की रिस्पेक्ट मजरू होती है, इससे सेल्फ रिस्पेक्ट पे असर पड़ता है। एक्चुअली बच्चे की मेंटल ग्रोथ नहीं हो पाती, एक नंबर का फिरौन मुतकब्बिर बनता है वो। कभी कभार चलते फिरते वैसे ही हल्का फुल्का बच्चे को एक आध चमाट, ज्यादा नहीं, जोर से नहीं, कभी कभार, ज्यादा करोगे तो बदअखलाकी है ये। वो पूछे क्यों मारा, कह रहे ये बताने के लिए कि मैं बाप हूं। ऐसा ना हो थोड़े दिनों में वो अपने आप को बाप समझने लगता है। ये हो रहा है। कल मैं जी टीवी पे इंटरव्यू दे रहा था तो किसी लिबरल ने ये कहा कि आजकल माँ बाप बच्चों के हुकूक अदा नहीं, खिला नहीं रहे उनको, उन पे खर्च नहीं कर रहे। ये पता नहीं कौन सी दुनिया में रहते हैं। लाखों में एक वालिदैन ऐसे होते हैं जो बच्चों पे खर्च नहीं करते। 99% वालिदैन बच्चों पे उनकी जरूरत से ज्यादा खर्च कर रहे हो, सब कुछ लुटा के खिला रहे होते हैं। ये पता नहीं कौन सी दुनिया में ये लिबरल लोग रहते हैं, फेंकने के लिए बैठे हुए टीवी में, फेंकते रहो बस बैठ के। अपने मुआशरे को बस नेगेटिव करके दिखाओ कि हम गंदे हैं। ओ भाई, हमारे यहां औलाद पे बाप इतना खर्च करता है कि आपकी गोरा तो एक कमबख्त एक धेला खर्च नहीं करता अपने औलाद पे। वो बच्चों के बड़े हुकूक है वहां पे। और हमारे यहां बाप आधा हो जाता है, बाल गिर जाते हैं उसके सर के। बच्चों के स्कूल की फीसें, बच्चों को जो कहेगा कमबख्त वो खिलाएगा उसको। जैम से खानी है डबल रोटी, जैम भी रखा होगा फ्रिज में, अंडा खाना है, अंडा भी पड़ा होगा। आज का बच्चा, बाप में ये मजाल नहीं है कि बच्चे को अंडा खाना है और बाप कहे नहीं तू जैम से रोटी खाएगा। वो पुराना जमाना था, वंस अपॉन अ टाइम, के जो पकाए खा, तेरी मर्जी का नहीं। हमारा अल्लाह का शुक्र है माली हालात बहुत अच्छे थे, लेकिन हमारी माँ ने हमें अपनी मर्जी का खिलाया है, हमारी मर्जी का नहीं। मुझे अपनी वालदा का वो चिमटा याद आता है, गरम चिमटा, जब रोटी पकाती थी ना, तो अब आलू की भुजिया पकी हुई है बिलफर्ज, मूली की भुजिया पकी हुई है, हमें तो अच्छी नहीं लगती थी मूली की भुजिया, बनी हुई है, तो हम बैठे हुए, नहीं खाया जा रहा, हमसे दिल ही नहीं चाह रहा खाने का। वो अंडे वाला बर्गर मंगवा दो ठीक है। नहीं, मुझे याद है हमारी वालदा चिमटा गरम गरम ना हमारी तरफ करती थी, ये लगाऊंगी, खाओ इसको बैठ के, तुम्हारे बाप को भी यही खाना है। सही है ना? तो खैर, क्या बात चल रही थी, किधर चला गया? तो बात क्या कर रहा था मैं, वो सारा दिमाग ही कहीं और चला गया यार।
وہ بچوں کو بٹھاتے ہیں اسکول میں, آپ دیکھو نا ایسی لپائی پتائی ہو رہی ہے ان کی, پھر کم بختوں کو پڑھا کیا رہے ہیں, پڑھا تو ڈھنگ, ان کو سیب دیا ہوا ہے اس میں یلو کلر کرو, یہ ایجوکیشن جس کے ہم 6-6 ہزار روپے اسکولوں میں سیب میں رنگ بھرنے کے لیے, فضول قسم کی ٹائم ویسٹنگ. 2-4 انگلش میں نظمیں سکھا دیتے ہیں تو ماں باپ کو چونکہ وہ بھی نہیں آتی تو ماں باپ سمجھتے ہیں بچہ فل ایجوکیٹڈ ماشاء اللہ, بہت ہائی لیول کی تعلیم حاصل کر رہا ہے. ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار ہاؤ آئی ونڈر واٹ یو آر, وہ پتہ نہیں کیا نظم تھی. کیونکہ ماں باپ کو یہ بھی نہیں آتی تو وہ سمجھتے ہیں بچہ بہت گرو کر رہا ہے ماشاء اللہ. یوں قتل سے بچوں کے ہوتا نہ وہ بدنام. فرعون کے بارے میں اکبر الہ آبادی نے یہ شعر کہا تھا, فرعون نے بڑا جرم کیا, بدنام ہو گیا کہ بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرنا شروع کر دیا اس نے, بدنام ہو گیا قیامت تک کے لیے. ارے تو نے نسل تباہ کرنی تھی, اسکول کھول دیتا, اسکول کھول دیتا یار. بنی اسرائیل کے بچے اس میں جاتے, تعریف بھی کرتے کہ فری پہ تعلیم, فرعون نے ہمارے لیے فری ایجوکیشن کا انتظام کیا ہے. اس کے بعد ان کو کلر کے ڈبے پکڑا دیتا, یلو کلر, کیلے میں کیا رنگ بھرو, پیلا, یلو ڈے مناؤ, پھر ریڈ ڈے مناؤ. بنی اسرائیل اسی میں الجھ کے رہ جاتی. وہ یہ بھول جاتے کہ ہم پیغمبر کی اولادیں ہیں, اللہ نے ہمیں دنیا پہ حکومت کرنے کے لیے پیدا کیا ہے, دنیا کی باغ ڈور, دنیا کی تقدیریں, دنیا کی نبض ہمارے ہاتھ میں ہونی چاہیے, اور یہ فرعون ہم پہ مسلط ہے. یہ سب بھول جاتے, وہ کماؤ پوت بنتے. پھر جناب وہ BCom کرنے کے بعد, MA ماسٹر کرنے کے بعد وہ نکلتے اور فرعون کی کسی کمپنی میں جاب کر رہے ہوتے اور 1.5 لاکھ روپے تنخواہ لے کے گھر آ رہے ہوتے. کہتے ہیں یہ ہوتا ہے ایبلٹی, قابلیت, اٹ از کالڈ قابلیت. انگلش میں کہتے تو اور لوگ سمجھتے پڑھے لکھے ہو گئے. اس لیے اکبر الہ آبادی نے اس وقت کے اسکولوں کو دیکھ کے کہہ دیا تھا کہ یوں قتل سے بچوں کے ہوتا نہ وہ بدنام, افسوس کے فرعون کو کالج کی نہ سوجی. کالج بنا لیتا, اسکول بنا لیتا, سانپ بھی مر جاتا اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹتی. خیر وہ بچہ پھر شام کو گھر آتا ہے, ماں تو ماں ہوتی ہے, وہ انتظار میں بیٹھی ہوئی ہوتی ہے, اس کی مرضی کا اس کو کھلایا جائے گا. خیر وہ ابھی جو کچھ ہو رہا ہے اس پہ وہ پھر موضوع سے ہٹ جائے گی بات. ہم جب اسکول جایا کرتے تھے تو اڑنگیاں دیتے ہوئے, یہ پروٹوکول ہمیں نہیں ملتا تھا. والدہ صبح ناشتہ بنا کے دیتی تھی اپنی مرضی کا, ہماری مرضی کا نہیں, کھاؤ. اور پراٹھے ہوتے تھے, وہ ڈبل روٹیاں نہیں ہوتی تھیں اکثر, پراٹھے. کہ بھائی پراٹھا کھا کے جاؤ گے تو پراٹھے کی طرح چلو گے. پھر ہم چلتے بھی کس طرح تھے, لگتا تھا پراٹھا کھا کے نکلا ہے گھر سے. ہی ہے پراٹھے کی طاقت ہی الگ ہے, بچوں کے لیے تو بہت ضروری ہے. اسکول ہمارا بہت دور تھا گھر سے, اور اتنا موٹا بیگ کمر پہ لٹکا کے بہت دور پیدل چلتے, سارے محلے کے لڑکے اکٹھے جا رہے ہوتے. پھر راستے میں شرارتیں الگ ہوتی تھیں, چلتے ہوئے کہ شوز پہ آپ تھوڑا سا پاؤں رکھیں, وہ شوز کیا ہو جاتا ہے, اتر جاتا. کس نے اتارا, اس نے اتارا ہے, پڈا. اڑنگیاں دے رہے ہیں, اس میں لیٹ ہو جاتے تھے. ظاہر ہے جب آپ اس اسٹائل میں اسکول جائیں گے تو آپ لیٹ ہو جائیں گے. تو PT ماسٹر کھڑے ہوتے تھے ڈنڈا لے کے, چلو بھائی ہاتھ. پھر 2-4 ڈنڈے کھائے, کبھی اس استاذ کے خلاف دل میں بدگمانی نہیں ہوئی. بھائی استاذ ہے, بڑا ہے, اس کا حق ہے. وہ یہ تھوڑی کہ جانوروں کی طرح پیٹ رہا ہے, 2-4 ڈنڈے تو حق بنتا ہے نا. ہمیں یاد ہے ایک ادھر کھایا, ایک ادھر آیا, ایک ادھر آیا, 4 کھائے. چل بھائی, ہم نے کہا کوئی بات نہیں, راستے میں جو دنگا مستی ہوئی ہے اس میں 4 ڈنڈے چلتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اب بچوں کا کانفیڈینس ہی ختم ہو گیا, نفسیاتی مریض بن رہے ہیں یہ بچے. ان کو باپ بنایا ہوا گھر میں. میرے پاس فیملیز آتی ہیں, باپ اپنے بیٹے کو لے کر آتا ہے, عمر سے پتہ چلتا ہے کہ یہ باپ ہے, ورنہ حرکتوں سے لگ رہا ہوتا ہے کہ باپ کون ہے ان میں. باپ آہستہ آواز سے بات کر رہا ہوتا ہے کہ میرے بچہ کا میٹر نہ گھوم جائے, اور بیٹا اچھل اچھل کے چیخ رہا ہوتا ہے باپ کے سامنے. یہ ہو رہا ہے مارکیٹ میں. تو تم جن کو جن رہے ہو نا, یہ تم اپنے باپوں کو پیدا کر رہے ہو, اپنی اولادوں کو پیدا نہیں کر رہے. تو ان کو شروع سے ہی تھوڑا سا, میں یہ نہیں کہہ رہا ظلم کرو, بد اخلاقی کرو, محبت بھرپور دو, لیکن ٹائٹ کر کے بھی رکھو.
کھینچ کے رکھو تھوڑا سا. محبت اور سختی ساتھ ساتھ چلیں. محبت کا کیا مطلب ہے؟ ان کے حقوق کا خیال رکھو, ان سے بات کرو اچھے انداز سے, اچھے اخلاق سے. دیکھو لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کیا کہا؟ یا بنیا, میرے پیارے بچے. القابات دو ان کو, لیکن کچھ پابندیاں ان کے اوپر ہونی چاہیے, ان سے تجاوز نہ کرنے دو. ہر خواہش اگر ان کی پوری کرو گے, وہ تو ایک صاحب نے مجھے کہا میں اپنے بچے کو لے جاتا ہوں دکان پہ اور کہتا ہوں جو چاہیے میں تجھے دلاؤں گا, وہ اتنا ہی شاپنگ کرتا ہے. میں نے کہا یہ کل چور بن سکتا ہے, ڈاکو بن سکتا ہے. اس کی ساری خواہشات پوری کرو گے تو کل جب کوئی خواہش پوری نہیں ہوگی تو یہ بندوق اٹھانے پر مجبور ہوگا. اسلام میں روزے کا حکم ہے تاکہ خواہشات کو کنٹرول کرنا ہم سیکھیں.